dumb, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes and praise the بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون لما أنزلناك إلا رحمة للعالمين ما كان مهمه ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وطاعه من النبيين فكان الله بكل شيء عليما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا رحمن بنا الذين راهبنا شكينا مراد المستقيم شمئن كنارفنا سراج الطالبين مسماعي المقربين وهد الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيئ الفقرين ابي الاهرم والمعلمين سيئ الدارين يا أيها المستعين بجمالك شفاعتك بجمالك حسنات جميلة شريفة سر العرش طلعت
سارے دوست احباب اول آخر درود شریف ایک مرتبہ، الحمد شریف تین مرتبہ، کل شریف پڑھتے ہیں۔ بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الكرز وقنا عذاب المرج وقنا عذاب الميزان. یا رب العالمین، یا رحم الراحمین، اے رب ذو الجلال، 20 مرتبہ قرآن پاک پڑھا گیا ہے، سورہ یاسین 55 مرتبہ پڑھی گئی ہے، قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم کی تسبیح پڑھی گئی، یا حی یا قیوم کی تسبیح پڑھی گئی، پہلا کلمہ پڑھا گیا ہے، تیسرا کلمہ پڑھا گیا ہے مولا کریم، اور ختم شریف پڑھا گیا، درود تاج پڑھا گیا ہے، ہدیہ طعام کا اہتمام کیا گیا۔ یا اللہ، اس کا ثواب تیری بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ یا اللہ، اس کلام پاک کا ثواب، ختم شریف کا ثواب، ہدیہ طعام کا ثواب، پیارے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ یا رب ذوالجلال، اس کلام پاک کا ثواب، ختم شریف کا ثواب، ہدیہ طعام کا ثواب، 1,24,000 رقم و پیش انبیاء کرام، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین، اولاد پاک، ازواج مطہرات، صحابہ کرام، صحابیات، تمام اہل بیت کی بارگاہ میں درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ یا اللہ، اس ختم شریف کا ثواب، تابعین، تبع تابعین، تمام اولیاء کرام، بزرگان دین، صوفیاء کرام، تمام سلاسل کے بزرگ جو اس دنیا جہان سے چلے گئے ہیں، ان کے روح کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ یا رب العالمین، اس ختم شریف کا ثواب، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جو بھی مومنین، مومنات، مسلمین، مسلمات، شہدائے بدر، شہدائے حنین، شہدائے خندق، شہدائے خیبر، شہدائے کربلا کے شہیدوں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ یا رب ذوالجلال، اس کلام پاک کا ثواب، حضرت پیران پیر غوث اعظم دستغیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت داتا علی حجویری،
حضرت خواجہ معین الدین اجمیری مجدد الافسانی نظام الدول الاولیاء خواجہ سلیمان تونسوی پیر بو سلطان پیر مہر علی پیر سخی ماد اللہ حسین رحمت اللہ علیہ مجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ حاضرین جو ختم شریف میں شریک ہیں، ان کے رشتہ دار و اقارب، اہل خانہ کے رشتہ دار و اقارب، جو بھی ایمان کی حالت میں اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ تمام کے ارواح کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ خصوص بالخصوص قرآن پاک کا ثواب، تسبیحات کا ثواب، سورہ یاسین شریف کا ثواب، ختم شریف، حدیث قوام کا ثواب، درود تاج کا ثواب، یا الہ العالمین محترمہ مرحومہ بھائی محمد عامر صاحب کی والدہ مرحومہ کی روح کے اس اعلی ثواب پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ مرحومہ کے درجات کو بلند فرما، اس کلام پاک کی برکت سے مرحومہ کو کروڑ کروڑ نیکیاں عطا فرما۔ یا الہ العالمین مرحومہ کو دنیا میں رہتے ہوئے کوئی جان بوجھ کر یا بھولے میں کوئی خطا ہوئی ہے، اس کلام پاک کی برکت سے معاف فرما کر اس کی قبر کروڑہ رحمتوں کا نزول فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ مرحومہ کی قبر کو جنت کی پیاریوں میں سے پیاری بنا، جنت الفردوس میں علیین میں جگہ عطا فرما، اپنے سونے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرما۔ یا الہ العالمین ہم سب مل کر اجتماعی دعا کر رہے ہیں مرحومہ کے حق میں، یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو مرحومہ کے حق میں قبول و منظور فرما کر اس کے درجات کو بلند فرما۔ یا الہ العالمین مرحومہ کی اولاد کو صبر جمیل عطا فرما، ان کے رزق میں، کاروبار میں برکت و وسعت عطا فرما، ان کی مال، جان، عزت اور آبرو کی حفاظت فرما، رزق حلال میں برکت اور وسعت عطا فرما، ان کی مال، جان، عزت اور آبرو کی حفاظت فرما۔ یا رب ذوالجلال مرحومہ کی اولاد کی نیک جائز حاجات کو پورا فرما، دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے مالا مال فرما۔ مولا کریم ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ اللہم ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير، صلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين۔ کہنا پانی مانگتے پیچھے بچے عثمان تو اندر ذرا پانی بھر کے دو بات ہم سب لوگ ہی کہو گے۔